अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपकी होस्ट इरफा। उम्मीद आप सब लोग खैरियत से होंगे। अगर आप बुध जुमला से ताल्लुक़ रखते हैं तो 15 जुलाई से 20 जुलाई के दरमियान आने वाली ये दिन आपकी ज़िंदगी में हैरानकुन तब्दीलियाँ, अहम फैसले और किस्मत के नए दरवाजे खोल सकते हैं। क्या आपकी मेहनत आखिरकार रंग लाने वाली है? क्या मोहब्बत, करियर या माली मामलात में कोई बड़ी खुशखबरी आपका इंतजार कर रही है, या फिर सितारे आपको किसी ऐसी हकीकत से खबरदार कर रहे हैं जिसे जानना आपके लिए बेहद जरूरी है। इस हफ्ते सितारों की ताकतवर हरकत बुध जुमला वालों के लिए तरक्की, नए मौके, अहम फैसलों और ज़ाती कामयाबी के इशारे दे रही है। लेकिन कामयाबी सिर्फ इन्हीं लोगों के हिस्से में आएगी जो सब्र, हिकमत और सही वक्त पर दुरुस्त कदम उठाएंगे। इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें क्योंकि 15 जुलाई से 20 जुलाई तक बुध जुमला के लिए ऐसे अहम राज और पैगामात सामने आ रहे हैं जो आपकी किस्मत का रुख बदल सकते हैं। खुश आमदीद आप सबका टुडे हॉरोस्कोप उर्दू में जाम रोजाना आपके लिए सितारों की चाल, सितारों की पोजीशन, मोहब्बत, करियर, दौलत, खानदानी जिंदगी, शख्सियत और हर बुझ की मुकम्मल और तफसीली वीडियोस लेकर आते हैं। अगर आप अभी तक हमारे चैनल का हिस्सा नहीं बने तो अभी टुडे हॉरोस्कोप उर्दू को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर ऑन करें ताकि आप अपने बुझ की हर नई हफ्तावार माहाना वीडियोस सबसे पहले हासिल कर सके। तो आइए जानते हैं कि 15 जुलाई से 20 जुलाई के दरमियान बुध जुमला के लिए कायनात क्या खास पैगामात, कौन से नए मौके और कौन से हैरानकुन तब्दीलियां लेकर आ रही है। बुध जुमला की शख्सियत अक्ल, नज़्म ज़ब्त, जिम्मेदारी, मेहनत और बारीक बीनी की अलामत समझी जाती है। ये लोग हर काम को बेहतरीन अंदाज में अंजाम देने की कोशिश करते हैं और अपनी जिंदगी में तरतीब और असूलों को बेहतरीन अहमियत देते हैं। बुध जुमला अफराद निहायत ज़हीन और हकीकत पसंद होते हैं। वो किसी भी फैसले से पहले हर पहलू पर गौर करते हैं, जल्दबाजी के बजाय सोच समझ कर कदम उठाते हैं। यही आदत इन्हें दूसरों के मुकाबले में ज्यादा कामयाब बना। ये लोग बहुत मेहनती होते हैं और अपनी जिम्मेदारियों से कभी पीछे नहीं हटते, चाहे मुलाजमत हो, कारोबार हो या घर के जिम्मेदारियां। बुध जुमला अफराद का काम को पूरी ईमानदारी और लगन के साथ मुकम्मल करने की कोशिश करते हैं। बुध जुमला अफराद दूसरों की मदद करना पसंद करते हैं। अगर कोई इनसे मशवरा मांगने या मुश्किल में हो तो वो दिल से इसकी रहनुमाई करने की कोशिश करते हैं। इनकी यही खूबी इन्हें एक काबिल एतमाद इंसान बनाती है। मोहब्बत के मामले में ये लोग संजीदा, वफादार और मुखलिस होते हैं। वो वक्ती जज्बात के बजाय मजबूत और देर पर ताल्लुकात को तरजीह देते हैं। जब किसी से दिल का रिश्ता कायम कर लेते हैं तो पूरी ईमानदारी से इसे निभाते हैं। इनकी एक कमजोरी ये भी हो सकती है कि वो खुद से और एक दूसरे से बहुत ज्यादा तवक्कुआत रखते हैं। कभी कभी हर चीज को कामिल बनाने की कोशिश में खुद पर गैर जरूरी दबाव भी ले लेते हैं। बुध जुमला अफराद सफाई, तरतीब और मनसूबाबंदी को पसंद करते हैं। बेतरतीबी या गैर जिम्मेदाराना रवैया इन्हें ज्यादा पसंद नहीं आता, इसलिए वो हर काम पहले से सोच कर करना चाहते हैं। अगर ये लोग अपनी मेहनत के साथ खुद पर एतमाद भी बरकरार रखें और हर छोटी बात पर ज्यादा फिक्र ना करें तो वो जिंदगी के हर मैदान में गैर मामूली कामयाबियां हासिल कर सकते हैं। मुख्तसर ये है कि बुध जुमला वो शख्सियत है जो अक्ल, दयानतदारी, मेहनत, जिम्मेदारी, वफादारी और बेहतरीन मनसूबाबंदी की वजह से दूसरों के लिए काबिल एतमाद और काबिल एहतराम इंसान बन जाए। 15 जुलाई से 20 जुलाई के दौरान बुध जुमला अफराद के लिए करियर, दौलत और माली मामलात में मस्बत पेशरफ्त के इम्कानात मौजूद है। इस वक्त आपकी मेहनत, नज़्म ज़ब्त और समझदारी आपको दूसरों से मुमताज बना सकती है। अगर आप मुलाजमत करते हैं तो आपकी कारकर्दगी की सीनियर्स की नज़र में जा सकती है। नई जिम्मेदारियां, तरक्की या किसी अहम प्रोजेक्ट में कामयाबी के इम्कानात मौजूद है। अपने काम पर पूरी तवज्जो रखें क्योंकि यही मेहनत मुस्तकबिल पर बड़ा फायदा दे सकती है। अगर आप नई मुलाजमत तलाश करें तो इस हफ्ते कोई अच्छा मौका, इंटरव्यू या मुस्बत खबर मिल सकती है। खुद पर एतमाद रखें और अपनी सलाहियतों को बेहतर अंदाज में पेश करें। कारोबार करने वाले अफराद के लिए नए ग्राहक, नए मुआहदे या कारोबार में वस्त के इम्कानात मौजूद हैं। ताहम किसी भी बड़ी सरमायाकारी से पहले तहकीक जरूर करें। माली मामलात में बेहतरी आ सकती है। रुकी हुई रकम मिलने, इजाफी आमदनी या नए माली मौके पैदा होने के इम्कानात मौजूद है। लेकिन गैर जरूरी अखराजात से बचना और बचत पर तवज्जो देना जरूरी होगा। अगर आप सरमायाकारी या कोई बड़ा माली फैसला करना चाहते हैं तो जल्दबाजी ना करें। सोच समझ कर किया गया फैसला मुस्तकबिल में ज्यादा फायदा। कायनात आपको ये पैगाम दे रही है कि मेहनत, सब्र और दुरुस्त मनसूबाबंदी ही माली कामयाबी की असल कुंजी है। अगर आप मुस्तकिल मिजाजी के साथ आगे बढ़ेंगे तो 15 जुलाई से 20 जुलाई के दौरान करियर में तरक्की, माली इस्तेहकाम और कामयाबी के नए दरवाजे खुल सकते हैं। 15 जुलाई से 20 जुलाई के दौरान बुध जुमला अफराद खानदानी मामलात में सब्र, बर्दाश्त और समझदारी से काम लेने की जरूरत होगी। इस हफ्ते घर के कुछ मामलात आपकी तवज्जो मांग सकते हैं, लेकिन अगर आप तहम्मुल और मोहब्बत के साथ फैसला करेंगे तो हालात आपके हक में बेहतर होते जाएंगे। अगर वालिदैन या खानदान के किसी बुजुर्ग के साथ किसी बात पर इख्लाफ पैदा आए तो कोशिश करें कि गुस्से के बजाय नरमी से गुफ्तगू करें। आपका एहतराम और मस्बत रवैया गलत फहमियों को खत्म करने में अहम किरदार अदा करेगा। भाई बहनों या करीबी रिश्तेदारों के साथ किसी घरेलू या माली मामले पर इख्लाफी राय पैदा हो सकता है। ऐसे वक्त में जल्दबाजी से फैसला करने के बजाय सबकी बात सुनना और समझना ज्यादा फायदा मंद होगा। अगर आप शादीशुदा और शरीक हयात के साथ घर की जिम्मेदारियों को मिलकर निभाने की कोशिश करें, एक दूसरे की राय का एहतराम और खुलकर बात करना इज़्दिवाजी जिंदगी में सुकून और एतमाद पैदा करेगा। अगर आपके बच्चे हैं तो इनकी तालीम, सेहत या मुस्तकबिल से मुतल्लिक कोई अहम मामला सामने आ सकता है। इन पर सख्ती की बजाय मोहब्बत और रहनुमाई का रवैया इख्तियार करें।
کیونکہ اس وقت انہیں آپ کے تعاون کی زیادہ ضرورت ہو. گھر کے اخراجات یا کسی مالی ذمہ داری کی وجہ سے کچھ دباؤ محسوس ہو سکتا ہے، لیکن مناسب منصوبہ بندی اور خاندان کے تعاون سے یہ مسئلہ حل ہو سکتا ہے. اگر خاندان میں کسی عزیز کے ساتھ کافی عرصے سے ناراضگی یا دوری چل رہی ہے تو یہ ہفتہ صلح اور تعلقات کو بہتر بنانے کے لیے موضوع ثابت ہو سکتا ہے. کبھی کبھی ایک معافی اور ایک اچھا لفظ ٹوٹے ہوئے رشتوں کو دوبارہ جوڑ دیتا ہے. کائنات آپ کو یہ پیغام دے رہی ہے کہ خاندان محبت، اعتماد، صبر اور ایک دوسرے کا سہارا بننے سے مضبوط ہوتا ہے. اگر آپ سمجھداری اور مثبت رویے کے ساتھ آگے بڑھیں گے تو 15 جولائی سے 20 جولائی کے دوران خاندانی زندگی میں سکون، خوشی اور بہتر تعلقات پیدا ہو. 15 جولائی سے 20 جولائی کے دوران بدھ سنبھل افراد کے لیے سفر کے معاملات میں مثبت امکانات اور نئے تجربات سامنے آ سکتے ہیں. یہ ہفتہ آپ کے لیے نہ صرف نئی جگہوں کو دیکھنے بلکہ نئی سوچ، نئے لوگوں اور نئے مواقع سے جڑنے کا سبب بن سکتا ہے. اگر آپ کاروبار یا ملازمت کے سلسلے میں سفر کرنے والے ہیں تو یہ سفر فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے. کسی اہم شخصیت سے ملاقات، نیا معاہدہ یا پیشہ ورانہ مواقع آپ کے مستقبل کے لیے خوش آئندہ ثابت ہو سکتا ہے. اگر آپ فیملی کے ساتھ چھٹیوں یا سفر و تفریح کا پروگرام بنا رہے ہیں تو یہ وقت گھر والوں کے ساتھ خوشگوار لمحات گزارنے کے لیے بہترین ہے. یہ سفر ذہنی دباؤ کم کرے گا اور آپ کے تعلقات کو مزید مضبوط بنا. بیرون شہر یا بیرون ملک سفر کا ارادہ رکھنے والے افراد کے لیے ضروری ہے کہ تمام سفری دستاویزات، ٹکٹ اور دیگر انتظامات پہلے سے مکمل رکھیں. احتیاط اور منصوبہ بندی آپ کے سفر کو آسان اور کامیاب بنائے گی. اگر آپ تعلیم، تربیت یا کسی نئے تجربے کے لیے سفر کر رہے ہیں تو اس سے آپ کی معلومات، اعتماد اور مستقبل کے مواقع میں اضافہ ہو سکتا ہے. نئی جگہیں اور نئے لوگ آپ کی سوچ کو مزید وسیع کریں گے. سفر کے دوران اپنی صحت، خوراک اور قیمتی سامان کا خاص خیال رکھیں. غیر ضروری جلد بازی سے بچیں اور ہر قدم سوچ سمجھ کر اٹھائیں تاکہ کوئی پریشانی پیدا نہ. کچھ بدھ سنبھل افراد کے لیے سفر کسی پرانی دوست یا عزیز سے ملاقات کا سبب بھی بن سکتا ہے، جس سے دل خوش ہو اور پرانے تعلقات دوبارہ مضبوط ہو سکتے ہیں. کائنات آپ کو یہ پیغام دے رہی ہے کہ ہر سفر صرف منزل تک پہنچنے کا نام نہیں بلکہ انسان کی سوچ، تجربات، قسمت کے نئے دروازے کھولنے کا ذریعہ بھی ہوتا ہے. اگر آپ 15 جولائی سے 20 جولائی کے دوران سفر کا موقع ملے تو اسے مثبت سوچ، مکمل تیاری اور اللہ تعالیٰ پر بھروسے کے ساتھ قبول کریں، کیونکہ یہ سفر آپ کے لیے نئی خوشی اور نئے امکانات لے کر آ رہا ہے. 15 جولائی سے 20 جولائی کے دوران بدھ سنبھل افراد کے لیے محبت اور رشتوں میں مثبت تبدیلی، اعتماد اور جذباتی قربت کے امکانات موجود ہیں. سب سے سیارے آپ کو یہ پیغام دے رہے ہیں کہ محبت کو صرف محسوس نہ کریں بلکہ اپنے جذبات کا اظہار بھی کریں، کیونکہ خاموشی بعض اوقات غلط فہمی کو جنم دے سکتی ہے. اگر آپ کسی رشتے میں ہیں تو یہ وقت اپنے شریک حیات یا محبوب کے ساتھ تعلق کو مزید مضبوط بنانے کا ہے. حالیہ دنوں میں اگر مصروفیات یا کسی غلط فہمی کی وجہ سے فاصلے پیدا ہوئے تو اب کھل کر بات کرنے سے وہ دور ہو سکتے ہیں. آپ کی نرمی، توجہ اور خلوص آپ کے رشتے میں دوبارہ خوشی اور سکون لا سکتا ہے. شادی شدہ افراد کے لیے اب تک باہمی اعتماد اور تعاون کا پیغام لے کر آیا ہے. اپنے شریک حیات کی بات کو توجہ سے سنیں، ان کے جذبات کو اہمیت دیں اور چھوٹی چھوٹی خوشیوں کو ایک دوسرے کے ساتھ بانٹیں. یہی رویہ آپ کے ازدواجی تعلق کو پہلے زیادہ مضبوط بنائے گا. اگر آپ سنگل ہیں تو 15 جولائی سے 20 جولائی کے دوران کسی نئی شخصیت سے ملاقات یا کسی پرانے دوست کے ساتھ جذباتی قربت بڑھنے کا امکانات موجود ہیں. یہ تعلق آہستہ آہستہ ایک خوبصورت رشتے میں بدل سکتا ہے، لیکن جلد بازی کے بجائے اعتماد اور وقت کو اہمیت. بدھ سنبھل افراد محبت میں بہت مخلص اور وفادار ہوتے ہیں، لیکن کبھی کبھی ایک اپنی جھجک یا زیادہ سوچنے کی عادت کی وجہ سے اپنے جذبات ظاہر نہیں کر پاتے. اس ہفتے کائنات آپ کو یہی مشورہ دے رہی ہے کہ اگر آپ کسی کو اہم سمجھتے ہیں تو اپنے احساسات کا اظہار کرنے سے نہ گھبرائیں. اگر کسی قریبی انسان کے ساتھ ناراضگی یا دوری چل رہی ہے تو یہ وقت صلح کے لیے بہترین ثابت ہو سکتا ہے. ایک معافی، ایک نرم لہجہ یا ایک مثبت قدم آپ کے رشتے کو دوبارہ خوبصورت بنا سکتا ہے. کائنات آپ کو یہ پیغام دے رہی ہے کہ سچی محبت صرف الفاظ سے نہیں بلکہ اعتماد، احترام، وفاداری اور ایک دوسرے کا ساتھ نبھانے سے مضبوط ہوتی ہے. اگر آپ خلوص اور صبر کے ساتھ اپنے تعلقات کو نبھائیں گے تو 15 جولائی سے 20 جولائی کے دوران محبت بھری زندگی میں خوشیاں، سکون اور اطمینان اور مضبوطی محسوس ہو سکتی ہے. 15 جولائی سے 20 جولائی کے دوران بدھ سنبھل افراد کے لیے سیاروں کی پوزیشن ذہنی وضاحت، عملی فیصلوں، کیریئر میں ترقی اور ذاتی استحکام کی طرف اشارہ کر رہی ہے. اس ہفتے کائناتی توانائیاں آپ کو اپنی صلاحیتوں کو بہتر انداز میں استعمال کرنے اور زندگی کے اہم معاملات میں درست فیصلہ کرنے میں مدد دے. مرکری جو بدھ سنبھل کا حاکم سیارہ آپ کی سوچ، گفتگو، منصوبہ بندی اور فیصلوں کو مضبوط بنا رہا ہے. اس دوران آپ کی ذہانت اور تجربے کرنے کی صلاحیت نمایاں رہے گی، جس کی وجہ سے آپ مشکل معاملات کا حل آسانی سے نکل سکتا ہے. زہرہ محبت، تعلقات اور مالی معاملات میں مثبت اثر ڈال رہی ہے. رشتوں میں نرمی، محبت اور اعتماد بڑھ سکتے ہیں، جبکہ مالی معاملات میں بھی بہتری کے امکانات پیدا ہو سکتے ہیں. مریخ آپ کے اندر توانائی، ہمت اور مسلسل محنت کرنے کا جذبہ پیدا کر رہا ہے. اگر آپ کسی نئے منصوبے یا مقصد پر کام کر رہے ہیں تو یہ وقت پوری لگن کے ساتھ آگے بڑھنے کا ہے. مشتری قسمت، علم اور ترقی کا سیارہ ہے، آپ کو نئی مواقع کی طرف لے جا رہا ہے. تعلیم، ملازمت یا کاروبار میں مثبت تبدیلی آ سکتی ہے بشرطے آپ صحیح وقت پر درست فیصلہ کریں. زحل آپ کا نظم و ضبط، صبر اور ذمہ داری کا سبق دے رہے ہیں. جلد بازی کے بجائے مستقل مزاج اختیار کریں، کیونکہ یہی رویہ آپ کو لمبے عرصے کی کامیابی دے گا. چاند کی بدلتی ہوئی کیفیت آپ کے جذبات اور
ذہنی سکون پر اثر ڈال سکتی ہے، اس لیے ہر فیصلے میں جذبات کے بجائے عقل اور حکمت مجموعی طور پر 15 جولائی سے 20 جولائی تک سیاروں کی پوزیشن متسملہ افراد کے لیے ترقی، بہتر فیصلوں، مضبوط تعلقات اور مالی استحکام کے امکانات پیدا کر رہی ہے۔ اگر آپ اپنی محنت، سمجھداری اور اللہ تعالیٰ پر بھروسے کے ساتھ آگے بڑھیں گے تو یہ آپ کی زندگی میں مثبت تبدیلیوں کی بنیاد بن سکتا ہے۔ ہر نیا دن ایک نئی امید لے کر آتا ہے، اس لیے کبھی ہمت نہ ہارے، اللہ تعالیٰ پہ یقین رکھیے کیونکہ اس کے فیصلے ہمیشہ آپ کے حق میں بہتر ہوتے ہیں۔ مشکل وقت ہمیشہ عارضی ہوتا ہے لیکن مضبوط انسان ہمیشہ آگے بڑھتا ہے۔ اپنے محنت پر بھروسہ رکھیے کیونکہ کامیابی انہی لوگوں کے قدم چومتی ہے جو ہار نہیں مانتے۔ ناکامی آپ کا انجام نہیں بلکہ کامیابی کی طرف پہلا قدم ہے۔ مثبت سوچ رکھیے کیونکہ اچھی سوچ ہی خوبصورت مستقبل کی بنیاد بنتی ہے۔ کبھی اپنے خوابوں سے سمجھوتا نہ کریں کیونکہ خواب دیکھنے والا ہی تاریخ بناتے ہیں۔ صبر اور دعا وہ طاقت ہے جو بند دروازوں کو بھی کھول سکتی ہے۔ آج کی محنت کی خوشیوں کل کی خوشیوں میں بدل سکتی ہے، اس لیے ہر دن اپنی بہترین یقین رکھیے اللہ تعالیٰ آپ کے لیے وہ راستے کھول سکتا ہے جو جس کا آپ نے کبھی تصور بھی نہیں۔ اگر آپ کو آج بسم اللہ کی تفصیلی ویڈیوز پسند آئی تو ویڈیو کو ضرور لائک کریں، اپنی قیمتی رائے کمنٹ میں ضرور شیئر کریں، ہمیں بتائیں کہ آج کی ویڈیو آپ کی زندگی سے کتنی میچ ہوئی ہے۔ اگر آپ روزانہ اپنے برج کی محبت کریے، مالی معاملات، خاندانی زندگی، سفر، سیاروں کی پوزیشن، شخصیت اور قسمت کے ہم راز جاننا چاہتے ہیں تو ابھی ٹوڈے ہاروسکوپ کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو ضرور آن کریں تاکہ آپ ہماری ہر نئی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ یاد رکھیے ستارے صرف امکانات کی طرف رہنمائی کرتے ہیں لیکن اصل کامیابی ہی آپ کی محنت، آپ کی فیصلوں، آپ کی دعا اور اللہ تعالیٰ پر کامل یقین سے حاصل ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی کو خوشی اور سکون، صرف صحت، رزق، حلال، کامیابی اور بے شمار برکتوں سے آمین یا رب العالمین۔ اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے۔ مجھے دیجیے اجازت، میں ملوں گی آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنے ستاروں کے دن روشنی کرنے کے اللہ حافظ۔